अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूं आपका मेज़बान सनाउल्लाह खान। आज संडे का दिन है और संडे को हम तीन जो एक्सक्लूसिव स्टोरियां करते हैं। और सबसे पहली स्टोरी हम करेंगे सीपैक के एक अहम मंसूबा है सक्खर हैदराबाद मोटरवे, जो 5 साल ताख़ीर का शिकार है। 2017 में इसका पहला टेंडर हुआ था जो चीनी कंपनी को दिया गया था, जिसे बाद में चीनी कंपनी इसको छोड़कर चली गई थी और उसके बाद इसका टेंडर नहीं हो सका था। अब दोबारा से पीपी मोड में इसका टेंडर किया गया है और ऐसी कंपनी को ये ठेका दिया गया जिसको पहले रिजेक्ट कर दिया गया था, जिसकी टेक्निकल बिड रिजेक्ट की गई थी, लेकिन बाद में उसको दोबारा दिया गया है। और 2017 में इसको 175 अरब रुपए में मुकम्मल करने का टेंडर लिया गया था, लेकिन अब ये 300 अरब रुपए से ज़ायद में मुकम्मल होगा। और इसके लिए जो इटालियन कंपनी को दिया गया है उसको पहले रिजेक्ट कर दिया गया था और बाद में रिव्यू में जाके इसको दोबारा से टेंडर किया गया और इसको एक्सेप्ट किया गया। 307 अरब रुपए इसकी लागत होगी, जिसमें ज़मीन की ख़रीदारी की जो लागत है वो शामिल नहीं होगी। हमारे साथ मौजूद हैं इरफान रज़ा, डॉन के सीनियर रिपोर्टर हैं, ये इस स्टोरी पर काम कर रहे हैं। इनसे हम बात करते हैं। इरफान, बहुत शुक्रिया हमें टाइम देने का। इरफान, ये स्टोरी क्या है कि पाकिस्तान में जो मोटरवे अगर देखा जाए पेशावर से कराची तक, मेन मिसिंग लिंक यही है। तकरीबन 300 किलोमीटर से ज़ायद का ये एक एरिया है जहाँ मोटरवे नहीं है, सक्खर से लेकर हैदराबाद तक। और आपने भी सफ़र किया, हमने भी वहाँ सफ़र किया है। कितनी मुश्किलात हैं। आप सक्खर तक तो बड़ी इजी चले जाते हैं, उसके बाद फिर जीटी रोड शुरू हो जाती है। 3.5 साल तक ये पीटीआई की हुकूमत इस प्रोजेक्ट को शुरू नहीं कर सकी। अब ये टेंडर दिया गया है कि इटालियन कंपनी को, जॉइंट वेंचर भी है उसके साथ। क्या वजह थी, क्यों इसको ये दिया गया, जबकि इसकी बिड जो है टेक्निकल बिड मुस्तरद हो गई थी, बल्कि इस कंपनी को ही रिजेक्ट कर दिया गया था? वजह क्या है और क्यों रिजेक्ट किया गया था और दोबारा क्यों दिया गया है? देखिए, ये आपने सही कहा कि ये प्रोजेक्ट जो है वो शुरू से कंट्रोवर्सी का शिकार रहा 2017 से लेकर अब तक। इसको 3 दफ़ा, ये तीसरी दफ़ा हुआ है कि इसको बिड इसकी की गई और उसको बिड ली गई है। इस दफ़ा ये वो पहले सबसे 2017 में की गई और चाइनीज़ एक फर्म थी, चाइना स्टेट के नाम से। जी, सरकारी कंपनी। जी, वो आई थी और उसने बिड दी थी 175 अरब की, जैसे आपने कहा। उसके बाद इस गवर्नमेंट ने उसको रिजेक्ट कर दिया और ख़त्म कर दिया और वो लोग चले गए पैकअप करके। 2020 तक कोई काम नहीं, 2020 तक कुछ नहीं हुआ। 2019 में क्योंकि रिजेक्ट किया, 2017 में बिड आई थी, 2019 में इन्होंने रिजेक्ट किया इस गवर्नमेंट। ठीक है। फिर 2020 में इसकी बिड एक और दफ़ा इनको इनवाइट की गई और एक ही फर्म आई ZKB। ठीक है। लेकिन उन्होंने कहा कि क्योंकि सिंगल बिड पे हम नहीं देते, वो नहीं दिया, वो रिजेक्ट हो गया। उसके बाद फिर अब ये जो बिडिंग की गई है इसमें 2 बिड्स आई थी, ज़्यादा नहीं आई। एक ये जॉइंट वेंचर था जो आपने कहा कि इटालियन फर्म है और एक लोकल फर्म CMC है और लोकल फर्म टेक्नो के नाम से है। ठीक है। और एक दूसरी तरफ वो ZKB है। तो पहले इनकी जो NHE की इवैल्यूएशन कमेटी होती है वो ये देखती है कि जब बिड आती है कि ये बिड आया, इनकी टेक्निकली इतनी साउंड है कि इसको हम ये प्रोजेक्ट इतना बड़ा प्रोजेक्ट दे सकें। NHA ने उस बिड को इनकी रिजेक्ट कर दिया। किस बुनियाद पर किया रिजेक्ट? उन्होंने 3 ऑब्जेक्शंस लगाए थे। एक ये कहा था कि इन्होंने, क्योंकि बिड की जो थी रिक्वायरमेंट ये थी कि इन्होंने 75 किलोमीटर का काम किया हो, मतलब कम से कम 75 किलोमीटर तक का काम इन्होंने कोई प्रोजेक्ट मुकम्मल किया हो। और फिर उन्होंने ये किया था कि इन्होंने कोई एंटी टैक्स से जो था एंटी टैक्स नंबर इनके पास नहीं था। उन्होंने कहा कि वो भी नहीं था इनके पास, वो भी लेना पड़ेगा इनको। तीसरा एक और ऑब्जेक्शन था और ये था कि PAC से शायद ये रजिस्टर्ड नहीं थे, पब्लिक जो इंजीनियरिंग काउंसिल है, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से। ये जो लोकल फर्म थी वो भी रजिस्टर्ड नहीं थी? वो रजिस्टर्ड थी, दूसरी वाली रजिस्टर्ड नहीं थी। ठीक है। उसके बाद जब इनको रिजेक्ट किया गया तो ये फर्म एक अपील में चले गए। एक GRC होती है, ग्रीवेंस कमेटी होती है NHA की, उसमें चले गए। उसमें जो ग्रीवेंस कमेटी का ये मैंडेट है कि वो 10 दिन के अंदर इनका फैसला करती है अपील का। इन्होंने असल में इस गवर्नमेंट ने, जब ये गवर्नमेंट का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, मतलब ये बाकी प्रोजेक्ट जो चल रहे थे वो पिछली गवर्नमेंट के थे ज़्यादातर। ठीक है। इस गवर्नमेंट का सबसे बड़ा 307 किलोमीटर 6 किलोमीटर का 6 किलोमीटर का मोटरवे और 6 लाइन है मेरे ख्याल। जी, 6 लेन है। और इसमें ट्रांसपेरेंसी तो रखनी चाहिए थी ज़्यादा से ज़्यादा। जिस तरह ये गवर्नमेंट कहती है कि हम बिलीव करते हैं ट्रांसपेरेंसी पे, तरीके इंसाफ के नाम पर ये पार्टी बनी, गवर्नमेंट बनी थी। लेकिन इसमें इन्होंने काफ़ी चीज़ें ऐसी कर दी जिससे कंट्रोवर्सी खुद ही जनरेट हो गई। इन्होंने, जब ये इवैल्यूएशन कमेटी ने इसको रिजेक्ट किया और ये अपील में चले गए, तो 10 दिन से ज़्यादा का टाइम इनको दिया गया, जो कि 10 दिन टाइम था। ठीक है।
انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ وہ اٹیلین زبان میں کوئی چیز لے کر آئے تھے، اس کا ترجمے کروانے تھے. ٹھیک ہے. انہوں نے جب یہ کہا کہ گورنمنٹ نے اس فرم نے کام کیا 75 کلومیٹر، انہوں نے کہا جی ہم نے کیا ہوا ہے کام. انہوں نے کہا آپ ثبوت لے کے اپنے گورنمنٹ سے لے آئیں. وہ گورنمنٹ سے لے بھی آئے ثبوت کو کہ ہم نے کام کیا ہوا ہے، لیکن ان کی اپنی ویب سائٹ پہ جو کام زیادہ سے زیادہ اس کا ذکر نہیں تھا جو ثبوت وہ لے کے آئے ہیں. اس کا ذکر نہیں تھا. اور پیپرا رولز کے مطابق ایک دفعہ بڈ اگر آ جائے اس کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. یہ دوبارہ چینج ہوئی ہے. اب یہ انہوں نے چینج کی، یہی بات ہے. اس کو بالکل انہوں نے کور اپ کیا ہوا ہے. یہ بتا نہیں رہے کہ کیا ہوا. میں نے NHA سے بھی کئی بار پوچھا کہ آپ اس پہ بتائیں کہ کن گراؤنڈز پہ ان کو آپ نے کوالیفائی کیا. کسی قسم کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے. بالکل نہیں ہے. میں نے ایک ریٹن کوسچنر بھی ان کو بھیجا اور اس کے بعد ان کا کوئی جواب نہیں آیا. پھر بڑی مشکل سے ان کا جو بیچارے جو ڈائریکٹر PR ہیں انہوں نے کسی سے ممبر سے بات کر کے متعلقہ ایک اپنی طرف سے ایک مجھے جواب بنا کے بھیج دیا جو کہ وہ بھی آفیشیل نہیں تھا. انہوں نے مجھے واٹس ایپ کر دیا اپنی طرف سے. مطلب اس کو انافیشیل آپ کے پاس ہے. انافیشیل ہے اور اس میں بھی کوئی وہ جواب نہیں ہے جو میں نے سوال کیا. مطلب کیا جواب ہے آپ کے جو کنسرن تھے یا آپ نے جو چیزیں ریز کی تھی کھڑے کیے تھے اس پر ان کا موقف کیا تھا؟ اس پہ ان کا کہا تھا وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے بہت اچھا کام کیا اور یہ بڑا زبردست ہے، اس سے گورنمنٹ کو 400 ارب روپے کا فائدہ ہوگا. یہ کیونکہ فرم جو ہے نہیں 307 ارب کا پروجیکٹ ہے جو بڈ آئی ہے جو 2017 میں 175 ارب کا تھا. جی جی. تو اس میں 400 ارب کا بینیفٹ کہاں سے ہو گیا؟ اس فرم نے ان کو اپنی جو فائنینشیل جب انہوں نے اس کو ان کی ٹیکنیکل. اچھا ایک تو سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں کیونکہ آپ نے میرے سامنے ہی مراد سعید صاحب سے جو وزیر ہے کمیونیکیشن سے، ان سے اس کے بارے میں سوال بھی کیا تھا. جی جی. تو ان کا کیا موقف تھا یہ آپ ہمیں ذرا ناظرین کو بتا دیں. جب ان سے سوال کیا تو انہوں نے کہا جی کہ یہ میرے سے متعلقہ نہیں ہے، یہ کیونکہ PPP موڈ پہ ہے. یہ PPP موڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. اس گورنمنٹ نے ایک بورڈ بنایا ہے جس کے ہیڈ جو ہیں اسد عمر صاحب ہیں کہ تاکہ انویسٹمنٹ کو لے کر آئیں اور وہ بورڈ اس قسم کے پروجیکٹ کو دیکھتا ہے. ٹھیک ہے. تو لیکن جو اس کی ایولیوشن کرنی ہوتی ہے وہ NHA کا کام ہوتا ہے. NHA نے اگر اس کو کوالیفائی کر دیا، کن گراؤنڈز پہ کیا یہ نہیں بتایا گیا کن گراؤنڈز پہ کیا. ٹھیک ہے. میں نے سوال بھی کیا آپ سے جس طرح میں نے آپ کو کہا ہے اور انہوں نے مطلب اتنا بڑا اگر پروجیکٹ ہے تو وہ آپ پبلک کو بتائیں. اسد عمر کو صاحب کے پاس بھی آپ نے کوسچن بھیجا ہے؟ جی میں نے ان کو بات بھی بھیجا تھا لیکن ان کی طرف سے بھی کوئی جواب نہیں آیا. نہیں کوئی جواب نہیں آیا. اچھا ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ ایک تو یہ بتائیں یہ پروجیکٹ پرائیویٹ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے اس کے تحت اس کمپنی نے کیا خواب دکھائے ہیں اس کو وزارت مواصلات کو کہ یہ کس طرح مکمل کیا جائے گا، کس طرح شروع کیا جائے گا اس کو؟ انہوں نے کہا یہ ہے کہ صرف ہمیں 9-9.5 ارب روپیہ گورنمنٹ دے دے. ٹھیک ہے. باقی جو اس کی کاسٹ ہے 300 اگر وہ 7 ارب ہے جتنی بھی ہے وہ ہم خود اس کو بیئر کریں گے، یعنی خود برداشت کریں گے. بینک سے لون لیں گے. ٹھیک ہے. تقریباً وہ بنے گا 200 ارب روپے کا لون جو کہ 22 سال میں واپس کرنا ہوگا. ٹھیک ہے. اب دیکھیں 22 ارب کا لون بھی وہ اس پروجیکٹ سے نکالیں گے جو اس کی انٹرسٹ بھی ہوگا. جی جی اس سے نکالیں گے. اور جو وہ ٹول آئے گا ان کا وہ اس ٹول سے یا جو ان کے سروس ایریا سے ان کو جو کرائے آئیں گے ٹھیک ہے وہ اس سے پورا کر کے وہ بینک کو واپس کریں گے لون. ٹھیک ہے. لیکن جو میں نے بات کی کچھ ایکسپرٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو انہوں نے بڈ دی یہ فیزیبل ہی نہیں ہے. فیزیبل ہی نہیں ہے اور یہ پورا نہیں اتر پائیں گے اس بڈ کو. ٹھیک ہے. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ پروجیکٹ پھر ایک کھٹائی میں پڑ جائے گا اور اگر یہ ڈیلے ہوتا ہے تو اس کی کاسٹ پھر بڑھ جائے گی. اندازہ کیا جا رہا ہے کہ اگر 6 مہینے ڈیلے ہوتا ہے. صرف عرفان یہ کاسٹ اس انداز میں نہیں بڑھے گی کہ پروجیکٹ کی کاسٹ بڑھے گی. آپ دیکھیں کراچی میں پورٹ ہے اور تمام جو آپ کی ٹرانسپورٹ ہے، آپ کا گوڈز ہے، آپ کی امپورٹ اور ایکسپورٹ جتنی بھی ہوتی ہے کراچی پورٹ کے تھرو ہوتی ہے اور یہ مین روٹ ہے آپ کا. ورنہ GT روڈ کا تو آپ نے حال دیکھا ہے جو کراچی سے پشاور تک ہے. یہ واحد مسنگ لنک ہے 306 کلومیٹر کا جس پر آپ نے بھی سفر کیا. لوگوں کو بھی معلوم ہے کہ اس روڈ پر کیا حال ہے. ملتان تک سے سکھر تک یا سکھر تک آپ بڑی ایزیلی ایکسیس ہے آپ کی سکھر سے حیدرآباد تک کا مسنگ تھا. اور جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ لگتا ہے کہ یہ مزید ڈیلے کا شکار ہوگا. اس میں کوئی اور انفارمیشن ہے کہ اس کا آغاز کب سے کرنے جا رہے ہیں؟ کیونکہ یہ بھی اطلاعات تھیں کہ جلد شاید پرائم منسٹر خود اس کا افتتاح کریں گے، اس کی تعمیر کا جو آغاز ہونا ہے. جی سنا تو یہی ہے کہ پرائم منسٹر کریں گے، کب کریں گے لیکن کوئی ڈیٹ اس کی نہیں آئی. اور اس میں ایک اور بات انٹرسٹنگ یہ ہے کہ جب اس کو اپروو کیا گیا، کوالیفائی کیا گیا، ڈسکوالیفائی سے کوالیفائی اس کو کر دیا، اس کے نیکسٹ ڈے ہی اس کو اوارڈ کر دیا گیا. اتنی ہیسٹ، اتنی جلدی میں اس کی کیا تھی یہ بھی نہیں بتایا گیا. کہ تو جو اوارڈ کیا گیا اس میں ٹائم پیریڈ وغیرہ ہے کتنے عرصے میں یہ مکمل کیا جائے گا اور کب سے اس کو سٹارٹ کر دیا؟ یہ 2.5 سال میں مکمل کریں گے. ٹھیک ہے. جو اس میں پروجیکٹ کی جو ان کی ریکوائرمنٹ ہے 2.5 سال میں مکمل کریں گے اور اس کے بعد یہ پھر آپریشنل ہو جائے گی اور اس کا ٹول جو ہے وہ
جو کمپنی ہے وہ لے گی، اس سے وہ اپنا لون پورا کر کے دے گی۔ ٹھیک ہے، عرفان رضا ہمارے ساتھ تھے۔ ناظرین آپ نے سنا سکھر حیدرآباد موٹر وے جو سب سے مین مسنگ لنک ہے پشاور سے کراچی کے درمیان، اور جو 5 سال تاخیر کا شکار ہے، اس پر اب کام شروع ہونے جا رہا ہے، لیکن اس میں بھی کئی کنٹروورسی ہیں۔ جو لگتا یہی ہے بعض ماہرین کا کہ یہ پروجیکٹ اس میں مزید تاخیر ہو سکتا ہے۔ ایک وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد سینڈیک کے ایک معاہدے میں 15 سال کی مزید توسیع کی ہے وفاقی کابینہ نے، اس پر بھی ہم بات کریں گے، اور ہمارے ساتھ امتیاز گل صاحب اس پروجیکٹ پر بات کریں گے ایک وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ہماری دوسری سٹوری ہے جو بلوچستان کا اور بلکہ پاکستان کا سب سے اہم پروجیکٹ ہے، سینڈیک گولڈ اور تانبے کی جو مائن ہے، جو ایک چائنیز کمپنی کو کنٹریکٹ دیا ہوا ہے، اور کابینہ نے، وفاقی کابینہ نے اس کا جو لیز پیریڈ ہے 15 سال اس میں مزید اضافہ کیا، اور اس میں بلوچستان کی جو بعض جماعتیں ہیں ان کے بھی اعتراضات ہیں، اور وہ اس کو صوبائی خود مختاری کے خلاف کہہ رہے ہیں۔ اور اس میں اگر آپ دیکھا جائے، اس میں وفاقی وزیر جو توانائی ہیں پیٹرولیم ہیں حماد اظہر صاحب، وہ اس معاہدے کا انہوں نے خیر مقدم کیا ہے اس لیز ایگریمنٹ میں، اور انہوں نے کہا کہ اس سے حکومت پاکستان کا جو منافع ہے وہ 50% سے بڑھ کے 3% ہو گیا ہے، 53% ہو گیا ہے، لیکن اس میں بلوچستان کا شیئر بہت کم ہے، تقریباً 4 ارب روپے سالانہ بنتا ہے، اور اگر وفاق کا دیکھیں تو وہ اس سے کہیں زیادہ ہے۔ اس پر بلوچستان کے حکومت کے اور بلوچستان کی جو بعض سیاسی جماعتیں ہیں ان کے کافی اعتراضات ہیں، ماضی میں بھی رہے ہیں، لیکن ہم نے کوشش کی کہ بلوچستان حکومت سے کسی سے بات کریں، لیکن بلوچستان کے ترجمان نے اس معاملے پر بات کرنے سے معذرت کی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں امتیاز گل صاحب، سینئر تجزیہ کار ہیں، سینئر صحافی ہیں، اس پروجیکٹ پہ کافی عرصے سے وہ کام کر رہے ہیں، لکھ رہے ہیں اس پر۔ امتیاز صاحب بہت شکریہ۔ امتیاز صاحب کیا ایشو کیا ہے بلوچستان کی جو بعض جماعتیں ہیں اس پر، اور پروجیکٹ کے جو لیز پیریڈ میں اضافہ کیا ہے کابینہ نے 15 سال کا، اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں ثناء اللہ، ہمیں تو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پاکستان کی حدود میں جو بھی معاہدہ ہوتا ہے اس بنیادی طور پہ شرائط کی ذمہ داری یہاں کے حکمرانوں پہ آتی ہے۔ اسی طرح سینڈیک کے حوالے سے آج سے 20-22 سال پہلے جو معاہدہ کیا گیا چینیوں کے ساتھ، تو اس کی بنیادی ذمہ داری اس وقت کے حکمرانوں پہ تھی۔ انہوں نے بلوچستان حکومت کو اعتماد میں نہیں لیا، اور جو شرائط کار تھیں وہ بھی بلوچستان کے عوام کے لیے، بلوچستان صوبے کے لیے کوئی بہت زیادہ اچھی نہیں تھی، اور اس میں دوش الزام نے بہت دیا چینی کمپنیوں کو، لیکن اصل مسئلہ یہاں پہ تھا، اور سوال یہ اٹھتا تھا کہ کس نے ان بری شرائط پہ سینڈیک گولڈ اینڈ کاپر یہ مائنز ہیں اس کی کانکنی کی اجازت دی۔ اب جو ہمیں جو سننے میں آ رہا ہے، جو کہ حماد اظہر صاحب نے میرا خیال ہے پبلک سوشل میڈیا پہ شیئر بھی کیا ہے، کہ شرائط کار چائنیز کمپنی کے لیے اب اور یا پاکستان کے حق میں بہتر بنائی گئی ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ابتدائی سے ایسا ہونا چاہیے تھا، بہت یہاں سے بہت سستے داموں یہاں سے گولڈ اور کاپر لے جایا گیا۔ میرا خیال ہے 2% صرف بلوچستان کو ملتا تھا، اور آپ کو معلوم ہے کہ اگر 2% ملتا بھی ہے تو خود عوام کو کیا ملتا ہوگا۔ تو اگر اس کی توسیع ہوئی ہے اس کے معاہدے کی، اور اس میں واقعتاً ایسے ہی ہے جیسے کہ ہمیں اعداد و شمار بتائے گئے ہیں، تو میرا خیال ہے ماضی کے مقابلے میں پھر بہت بہتر ڈیل ہے۔ جہاں تک اب نیشنلسٹ جماعتوں کا تعلق ہے، انہوں نے بھی سیاست کرنی ہے، وہ کافی ماضی کے حوالے سے بالکل حق بجانب ہے کہ بلوچستان کے ساتھ بڑی زیادتی کی گئی، لیکن ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ نیشنل فائنانس کمیشن جو 2010-11 میں تھا، اس کے تحت بلوچستان کے لیے جو سالانہ بجٹ تھا وہ کوئی 45 سے 50 ارب روپے ہوا کرتا تھا، وہ بڑھ کے اب کوئی 150 ارب تک پہنچ چکا ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ تو دیکھیں، وہ امتیاز صاحب وہ سارے صوبوں کا بڑھا ہے، وہ صرف بلوچستان کا نہیں بڑھا، اور آبادی کی بنیاد پر وہ بڑھایا گیا، اور اس میں جو رقبے کا ہے وہ معمولی سا اس میں شیئر ہے، 2% ہے۔ وہ آبادی کی بنیاد پر اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ شیئر اس وقت بھی پنجاب کو، اور اس کے بعد سندھ کو، اور پھر KPK کو، بلوچستان لاسٹ پہ آتا ہے۔ تو NFC پہ تو نہ جائیں، NFC کا اگر
اس میں 50% رقبے کی بنیاد پہ کیا جائے تو بلوچستان کو اس سے کہیں زیادہ رقم مل سکتی ہے. نہیں میں کچھ اور کہنا چاہ رہا تھا. رقبے کی بنیاد پہ تو ظاہر ہے آپ مالی وسائل نہیں مختص کر سکتے ہیں. اس رقبے میں ٹوٹل پاکستان کی 4% آبادی ہو تو اس کو 50% نیشنل فائنانس کمیشن کے تحت تو نہیں دیا جا سکتا نا. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ 2010 کے بعد بلوچستان کے لیے سالانہ ترقیاتی امداد بہت زیادہ بڑھی ہے, 3 گنا اس میں اضافہ ہوا ہے, ٹھیک ہے. لیکن سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب نیشنلسٹ جماعتیں برسر اقتدار بھی رہی ہیں, ڈاکٹر مالک بلوچ تھے, پھر زہری صاحب بھی آئے تھے, اس جو اضافہ ہوا ہے اس بجٹ میں کس حد تک اس سے استفادہ ہو سکا ہے, بلوچستان کے عوام کو کیا فائدہ پہنچا ہے, یہ بہت بڑا سوال ہے. جام کمال صاحب ابھی جب تھے وزیر اعلیٰ انہوں نے بڑی کوشش کی, لیکن ویسے تو مجموعی پاکستان میں اور پھر بلوچستان سندھ میں ہمارا کلچر اتنا کرپٹ ہو چکا ہے. پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں بھی ایسا ہی ہے کہ جو اصل وسائل ہیں عوام کے وہ عوام کی فلاح و بہبود پہ صرف نہیں ہوتے. جو شرائط آتی ہیں, معاہدے جو ہوتے ہیں, اس میں بھی ہمارا بیوروکریٹ, ہمارے جو ایڈوائزرز ہوتے ہیں وہ عوام اور صوبے کے مفادات کا تحفظ کیے بغیر ہی اپنے سر سے یہ چیزیں اتارتے ہیں, معاہدے کر لیتے ہیں. واللہ عالم کیا ان کے بھی اپنا اس میں کوئی فائدہ ہوتا ہے کہ اس طرح کے وہ معاہدے کرتے ہیں. لیکن اس طرح آپ کو پتہ ہوگا ریکوڈیک میں بھی یہی ہوا تھا, اس پہ اللہ بھلا کرے افتخار چودھری صاحب کا, انہوں نے 2006 میں وہ ڈیل کو ختم کیا اور آج بھی وہی پہاڑ کا پہاڑ کھڑا ہے وہاں پہ, اس میں سے کچھ بھی نہیں نکل سکا. تو اس میں ضروری یہ ہوتا ہے کہ اس قسم کے منصوبوں میں اچھی دیکھ بھال کر کے, سوچ بچار کر کے معاہدوں پہ دستخط کی جائے. جس طرح سوئی سے گیس نکلا تھا اور وہاں کے جو آس پاس کے علاقے تھے ان کو سب سے آخر میں گیس ملی, بلکہ کئی دہائیوں کے بعد گیس ملی, تو اسی طرح سینڈیک ہے یا ریکوڈک ہے, وہاں پر اگر جو کوئی آمدن ہو رہی ہے اور وہاں کے علاقے کے لوگوں کی ترقی نہیں ہو رہی تو پھر مایوسی تو پھیلتی ہے نا سر. جی بالکل آپ نے صحیح کہا. یہ میں نے وہ اسی لیے شروع میں کہا کہ جو بلوچستان کی قوم پرست جماعتیں ہیں ان کے مطالبات, ان کی شکایات بالکل بجا ہیں اور بڑا ضروری ہے کہ جو بھی حکومت ہو, چاہے مرکز میں ہے, ہماری فوج ہے, ہماری حکمران جماعت ہے, وہ ان سب لوگوں کو ساتھ لے کے چلے, ورنہ وہی ہوتا رہے گا جو ہم نے مہینہ پہلے گوادر میں دیکھا. 2 مہینے تک وہاں پہ دھرنا ہوا, مظاہرے ہوئے, اور اس کی وجہ سے چینی جو ہمارے سرمایہ کار تھے وہ بھی پریشان ہوئے. تو جب تک مقامی آبادی کو آپ ساتھ نہیں چلیں گے, ان کے مفادات کا, فلاح و بہبود کا خیال نہیں رکھیں گے, اس وقت تک چاہے ریکوڈیک ہو چاہے سینڈیک ہو, اس کا پاکستان کو شاید ہو جائے گا فائدہ, مقامی لوگوں کو نہیں ہوگا. اور مقامی لوگوں کو اگر فائدہ نہیں ہوتا تو ظاہر ہے پھر تو آپ کو سیاسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. تو پھر انویسٹر بھی نہیں آتے ہیں, تو ان کو چند سرداروں کو نوازنے کی بجائے ایک پبلک ایک لارج جو خاص کر وہاں کی سٹیک ہولڈر ہیں ان کو نوازنا زیادہ ضروری ہے. امتیاز صاحب, آپ نے اس پر یہ بھی کام کیا تھا کہ ہوتا یہ ہے کہ پاکستان میں اگر اس قسم کا کام ہوتا ہے تو را مٹیریل یوز ہوتا ہے اور ویلیو ایڈیشن نہیں ہوتی. جو اگر ہم کوئی کان کنی کر رہے ہیں, کوئی مٹیریل نکل رہا ہے قیمتی, تو اس کو اسی صورت ایکسپورٹ ہو جاتا ہے, وہ کمپنی لے جاتی ہے, لیکن یا اس کو بیچ دیا جاتا ہے, لیکن اس کی ویلیو ایڈیشن نہیں ہوتی اور وہاں پر اس کی ویلیو ایڈیشن کی جو مشینری ہے وہ نہیں لگائی جا سکتی. تو اس پروجیکٹ میں بھی کیا ایسی صورتحال ہے کہ خالی پتھر یہاں سے لے جائے جاتے ہیں اور اس کو جو ہے ویلیو ایڈیشن نہیں کی جاتی, جس سے زیادہ جو آمدن بھی ہو سکتی ہے اور پاکستان اپنی ایکسپورٹ بھی بڑھا سکتا ہے. جی بالکل, یہ تو ایک بنیادی شرط ہے کسی بھی معاشرے کی ترقی کے لیے کہ جب تک آپ اس جو بھی خام مواد نکل رہا ہے اس کی اگر پروسیسنگ اپنے ملک میں نہیں ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں. لیکن اس ملک میں چونکہ مافیاز بہت ہیں, آپ کو پتہ ہے آٹو موبائل سیکٹر کو اگر آپ دیکھ لیں کہ کسی ایک کمپنی نے جو کہ 30 سال سے یہاں پہ کام کر رہی ہیں ڈیلیشن پروگرام کمپلیٹ نہیں کیا, یعنی جو ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کی شرط تھی ان کے ہر معاہدے میں, چاہے وہ سوزوکی تھی, ٹویوٹا تھی یا ہونڈا ہے, آج تک مکمل ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی نہیں ہو سکا ہے. اور اب بھی اسی لیے جب بالکل امتیاز صاحب, اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جب بھی ہمارا روپیہ کمزور ہوتا ہے تو ان کی قیمتیں اسی وجہ سے بڑھتی ہیں کہ موسٹلی جو پارٹ ہے, چیسز ہیں, انجن ہے اور
गियर बक्स हैं और जो मेन चीज़ें हैं वो आज भी जापान से या बाकी मुल्कों से इंपोर्ट की जाती हैं। और आपकी बात बिल्कुल ठीक है, डिलीशन प्रोग्राम जो मुकम्मल करना था वो आज तक मुकम्मल नहीं हुआ। उसमें हमारी वजारत जो हैं, जो वजारत सनत और पैदावार है या इंजीनियरिंग कौंसल है, उनकी भी कोताही शामिल है। और आज पाकिस्तान की जो बेशतर अवाम है जो गाड़ियाँ ख़रीदना चाहते हैं वो महंगी तरीन गाड़ियाँ ख़रीद रहे हैं, और क्वालिटी को भी आपको पता है, तो क्वालिटी किस तरह की है। जी इम्तियाज़ साहब। जी बिल्कुल, ये देखिए हम इसको फॉलो करते रहे हैं। अभी भी इस दौर में भी ये हुआ कि एक कंपनी है उसको चीन से 25,000 यूनिट्स दरामद करने की इजाज़त दे दी गई थी। अभी शायद 5-6 महीने के लिए नए यूनिट्स पे पाबंदी लगी है। लेकिन इन जापानी कंपनियों ने पाकिस्तान के साथ, मैं समझता हूँ पाकिस्तान के साथ इस तरह का धोखा किया है कि 30-35 साल हो गए, हमारा आज भी 70% हमारा पाकिस्तान का ज़र मुबादला जो कि 4-5 अरब डॉलर बनता है साल का, जो कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से जाता है, वो सिर्फ इंजन और उसकी जो ट्रांसमिशन सिस्टम है गाड़ियों का जो जापान से आता है उस पर खर्च होता है। ये बताते हैं हुकूमतों को, वज़ीर-ए-आज़म को कि हमने डिलीशन 70% कर दिया, हालांकि 70% नहीं है बल्कि 70% खर्चा जो है वो इस पे होता है। सिर्फ इंजन और ट्रांसमिशन सिस्टम जब जो आता है जापान से, तकरीबन 70-80% कीमत उसी की होती है गाड़ी में। लिहाजा जब तक हमारी हुकूमतें, हमारे जो ब्यूरोक्रेट हैं वो इस मामले में कौम परस्ती का मुजाहरा नहीं करेंगे, सख्ती का मुजाहरा नहीं करेंगे, उस वक्त तक हमारे मुल्क के साथ, गरीब आवाम के साथ यही कुछ होता रहेगा। ठीक है इम्तियाज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, आपने सुना सेंडेक माहिदा चीनी कंपनी के पास है, उसमें 15 साल की जो लीज पीरियड है वो बढ़ा दिया गया है। वो कंपनी 2037 तक इस मंसूबे पर काम करेगी। जो हुकूमत पाकिस्तान का मुनाफा है उसमें 3% तक इजाफा किया गया है, और इसमें हर 3 साल बाद इसमें रिव्यू भी किया जा सकेगा। लेकिन जो बलूचिस्तान की जमातें हैं इस मायदे पर उनके कंसर्न है, उम्मीद है कि हुकूमत उन कंसर्न को भी दूर करेगी। एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ की हुकूमत के गुज़श्ता रोज़ 3.5 साल मुकम्मल हुए हैं, और इन 3.5 साल के दौरान अवाम ने जो कीमत अदा की है वो हम अदाद व शुमार के साथ आपके साथ पेश करेंगे। हमारे साथ ताहिर शिरानी मौजूद होंगे एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक। अब हम बात करेंगे कि जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उनके 3.5 साल पूरे हो गए हैं। 18 फरवरी गुज़श्ता रोज़ 3.5 साल पूरे हुए हैं, और इस 3.5 साल के दौरान पाकिस्तान की अवाम महंगाई के नीचे दब चुकी है। सिर्फ अगर हम 2 चीज़ों को देखें, बिजली और गैस, 1000 अरब रुपया पास ऑन किया गया, और उसके फिर मल्टीपल इम्फेक्ट आए हैं। वो आपने घी की कीमतों में देख लें, चीनी की कीमतों में देख लें, आटे की कीमतों में देख लें, पेट्रोल की कीमतों में देख लें, बल्कि ज़िंदगी की अब तमाम चीज़ें आप देखें उनकी डबल से ज़्यादा कीमतें बढ़ी हैं। ताहिर शिरानी हमारे नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद हैं, वो हमें डेटा के ज़रिए बताएंगे कि इन 3.5 साल के दौरान क्या हुआ है, ख़ासकर पाकिस्तानी अवाम के साथ जो आज बिलबिला रहे हैं और महंगाई की वजह से परेशान हैं, और उनके लिए उनकी आवाज़ भी कोई सुनने वाला नहीं है। शिरानी साहब, क्या हुआ है 3.5 साल के दौरान कि आज इन्फ्लेशन और महंगाई का जो शरह है वो गुज़श्ता कई सालों की बुलंद तरीन सतह पर है? पेट्रोलियम की प्राइसेस देख लें, घी की कीमतें देख लें, बाकी चीज़ें, गैस की कीमतें देख लें, बिजली की कीमतें देख लें, तो हुआ क्या है 3.5 साल के दौरान? देखिए, 3.5 साल में आपकी बात बिल्कुल सही है कि बिजली, गैस, पेट्रोलियम मसनूआत और चीनी, आटा समेत जो बुनियादी अशिया हैं तमाम की कीमतों में इजाफा हुआ है। और बिजली का बुनियादी टैरिफ और सहमाई एडजस्टमेंट्स की बात अगर करें तो 8 बार मौजूदा हुकूमत के दौर में बिजली महंगी की गई है, और ये 9 रुपये 20 पैसे फ़ी यूनिट इजाफा बनता है। और गुज़श्ता 1 साल 9 रुपये 20 पैसे ये टैक्सों के अलावा है? जी जी, बिजली के फ़ी यूनिट बुनियादी टैरिफ में और सेमाई एडजस्टमेंट्स में ये 9 रुपये 20 पैसे इजाफा। और गुज़श्ता 1 साल में, यानी फरवरी 2021 से अब तक, ये अभी भी फरवरी 1 साल में 5 रुपये 35 पैसे इजाफा हुआ है बुनियादी टैरिफ और सेमाई एडजस्टमेंट्स में। तो और इसके साथ जो गैस है 3.5 साल के दौरान गैस के निर्खों में 334% तक इजाफा हुआ है। 334% गैस की कीमतें बढ़ाई हैं इन्होंने। बिल्कुल, ठीक है। और 1000 अरब रुपए से ज़्यादा ये इम्पैक्ट है। लेकिन अगर माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की हम बात करें, वो इससे अलावा है। सिर्फ 2021 की जो 12 महीने की एडजस्टमेंट्स हैं उसमें 710 अरब रुपए से ज़्यादा का इजाफी बोझ आवाम से अलग
उन पर पड़ा है। ये 1700 अरब हो गया। 1700 अरब रुपये अगर हम ऑन फ्यूल एडजस्टमेंट भी शामिल कर दें तो उससे ज़्यादा ये इजाफा बनता है, जो मतलब लोगों की जेब से तो गया है ना। जी बिल्कुल। और उसका फिर मल्टीपल इम्पैक्ट जो आया वो हम बाद में बात करें। जी बिल्कुल। और इसी तरह अगर पेट्रोलियम मसनूआत की हम बात करें तो 3.5 साल में 64 रुपये 62 पैसे फ़ी यूनिट तक फ़ी लीटर तक इसमें इजाफा किया गया है हुकूमत की जानिब से। तो इसी तरह बाकी अगर हम चीनी की बात करें या आटे की बात करें, बाकी जो रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया तमाम की कीमतों में इजाफा हुआ है। और इसी के साथ अगर हम ये बात करें कि मौजूदा हुकूमत का क्या ये सारा कसूर है या इसमें कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स भी हैं। अब मिसाल के तौर पर जब मौजूदा हुकूमत आई थी तो उस वक्त अगस्त 2018 में $1 था 123 रुपये का, अब वो 176 पे पहुँच चुका है। तो जब डॉलर की कदर बढ़ती है रुपये के मुकाबले में, क्योंकि हम इंपोर्टर हैं, पाकिस्तान इंपोर्ट करते हैं बहुत सारी चीज़ें, तो उससे महंगाई में इजाफा होता है, उसकी कीमतें बढ़ती हैं। ज़ाहिर है सारा का सारा वो हम इंपोर्ट कर रहे होते हैं तो सारी चीज़ें तो सारी इंपोर्ट नहीं करते, लोकल चीज़ें भी महंगी हो चुकी। जी बिल्कुल, उसी में मैं आ रहा हूँ। फिर एक्सटर्नल फैक्टर्स, चलो हुकूमत की बात हम मान लेते हैं कि कुछ प्राइसेस पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ी हैं तो उस वजह से यहाँ पे कुछ पास ऑन करना पड़ा, लेकिन डॉलर की जो बेकदरी है, यानी कदर बढ़ी, रुपए की बेकदरी है, तो वो तो हुकूमत की पॉलिसी से उसका ताल्लुक है। वो तो हुकूमत अब इंटरनेशनल प्राइसेस को तो, और उसकी वजह ये थी कि ये इनका इम्कान ये था और इनकी खुशफहमी थी कि शायद इससे हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेगी। जी बिल्कुल। और एक्सपोर्ट्स भी हमारी नहीं बढ़ी, क्योंकि 2013-14 में जो एक्सपोर्ट्स थी अभी तक वही हम उसी एक्सपोर्ट्स पर खड़े हैं, और उस वक्त जो डॉलर था वो 100 रुपये का था। तो इसी तरह अब हुकूमत की अपनी जो इंतज़ामी कोताहियाँ हैं, नाकामियाँ हैं, उसमें भी इसका फैक्टर है। इसके साथ कुछ इंटरनेशनल एक्सटर्नल फैक्टर्स भी कुछ इसमें शामिल हैं, और इसी के साथ IMF की शराइत भी शामिल है, क्योंकि IMF के शराइत के तहत हमने बिजली अभी रिसेंटली हमने ₹1.68 फ़ी यूनिट तक महंगी की। अब मज़ीद 5 माह में ₹2.80 फ़ी यूनिट तक सर्कुलर डेट को कम करने के इक़दामात के तहत बिजली हमने महंगी करनी है, और CCOE ने इसकी मंजूरी दे दी है। लेकिन सर्कुलर डेट की अगर हम बात करें कि बिजली महंगी की जा रही है क्योंकि सर्कुलर डेट बढ़ रहा है। सर्कुलर डेट मौजूदा हुकूमत के दौर में 1328 अरब रुपए इसमें इजाफा हुआ है मौजूदा दौर हुकूमत में। इसके बावजूद कि बिजली के टैरिफ में बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ किया गया है। 1148 अरब रुपए था जब हुकूमत आई थी, अब 2476 अरब रुपए की रिकॉर्ड सतह पर सर्कुलर डेट पहुंच चुका है। और इसके बावजूद कि हम बिजली महंगी कर रहे हैं, गैस महंगी कर रहे हैं, और सर्कुलर डेट भी 100% से ज़्यादा उसमें इजाफा भी हुआ है। और इसी तरह अगर हम बात करें जब मौजूदा हुकूमत ने जब इक़्तिदार संभाला तो एवरेज इन्फ्लेशन थी 2017-18 में 3.92% थी। 3.92%। और अब जो लास्ट ईयर गुजरा है वो 8.9% तक औसत महंगाई पहुंच गई थी 2021 में। और अब 2021-22 के जो पहले 7 माह हैं उसमें डबल डिजिट में एवरेज इन्फ्लेशन है। जो जनवरी की है वो 13% है, और जो एवरेज है जुलाई से जनवरी वो 10.26% है। अभी आगे जो अब पेट्रोलियम प्राइस बढ़ी हैं, बिजली की कीमतें, तो अब आगे उम्मीद है कि मजीद बिल्कुल महंगाई में मजीद इजाफा हो सकता है। इसकी वजह यह है कि एक तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ रही हैं मुसलसल उस वजह से, और बिजली भी मजीद हमने महंगी करनी है, और IMF के हमने यकीन दहानी कराई कि गैस भी महंगी करनी है। जब आप बिजली मजीद बढ़ाएंगे, सर्कुलर डेट आपका फिर भी बढ़ रहा है, उसके बावजूद गैस आप बढ़ाएंगे, पेट्रोलियम मसनूआत बढ़ेगी, तो इससे ज़ाहिर है मजीद महंगाई में इजाफा होगा और आम आदमी की मुश्किलात में इजाफा होगा। मुझे ये बताएं, कल भी अगर 2 रोज़ कबल अगर देखा जाए, मंडी भाउद्दीन में वज़ीर आज़म खिताब कर रहे थे कि उन्होंने तस्लीम किया कि महंगाई है और कहा मैं परेशान रहता हूँ इससे और मैं चाहता हूँ कुछ करूँ, तो वो कुछ कर सकते हैं? कहते हैं कि जल्दी महंगाई कम हो जाएगी, कहाँ से होगी बताएं जी? महंगाई बिल्कुल कम नहीं होगी, क्योंकि हुकूमत के पास कोई ऐसा अलादीन का चिराग नहीं है कि वो लाठी मारेंगे और महंगाई कम हो जाएगी। क्योंकि हुकूमत दावे एक तरफ हुकूमत के, लेकिन जो इकदामात है वो दूसरी तरफ महंगाई बढ़ाने के इकदामात करती है। गवर्नेंस के भी इशू हैं, गवर्नेंस के ज़ाहिर इशूज़ हैं। अब देखें, अगर मिसाल के तौर पे आपका जो डॉलर की कदर बढ़ रही है, नहीं मैं वो बात नहीं कर रहा शरानी ये साहब, हुकूमती पॉलिसीज इसका ताल्लुक है। आप शरानी साहब, आपको याद होगा कि एक सिस्टम होता था कि एक प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी होती थी और वो देखती थी सप्लाई डिमांड को, खासकर क्योंकि प्राइस का इशू है सप्लाई डिमांड से, और वो चेक करती थी कि अगर किसी चीज़ की, टमाटर की ले लें, बाज़ दफ़ा शार्टेज हो जाती थी किसी चीज़ की, तो उसकी फ़ौरन इंपोर्ट की जाती थी या उसकी डिमांड सप्लाई बढ़ाई जाती थी, प्राइस स्टेबल है। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और तहसील लेवल पे एक इंतज़ामी एक सिस्टम होता था प्राइस को कंट्रोल करने के, वो कहीं नज़र आ रहा है आपको? देखिए, नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी का इजलास हर मंडे को हो रहा है,
لیکن اس کے باوجود جو قیمتیں ہیں وہ کم نہیں ہو رہی. ہم امپورٹ کی اپنے بات کی, ہم نے ریکارڈ پچھلے سال گندم امپورٹ کی ہے, 3.6 ملین سے زیادہ میٹرک ٹن ہم نے گندم امپورٹ کی ہے, ہم نے چینی امپورٹ کی ہے, دالیں ہم امپورٹ کریں ویسے بھی. اس کے باوجود قیمتیں کم نہیں ہوئی. اس میں ایک جس طرح آپ نے بات کی ہے گورننس کا ایشو ہے کہ حکومتی جو پالیسی ہیں وہ ایک تو چیک نہیں ہے قیمتوں پر. اس میں نہ صرف فیڈرل گورنمنٹ کا رول ہے کہ مہنگائی کو چیک کرے, بلکہ صوبائی حکومتوں کا بھی ہے. وفاقی حکومت کا تو صرف اسلام آباد کے حد تک ہے. اگر کوئی مقامی انتظامیہ ہے, وہاں پہ کچھ ساختہ اضافہ ہے, کوئی ایک مارکیٹ میں ایک چیز کی قیمت مثال کے طور پر 20 ہے, دوسرے پہ 30 روپے پہ ہے, تو وہ تو ایک خود ساختہ اضافہ ہے, اس کو مقامی انتظامیہ مجسٹریٹ کا کام ہے اس کو دیکھے. اسی طرح صوبائی لیول پہ بھی پھر صوبائی حکومتوں کا کام ہے کہ اس کو دیکھے اور اس کو کنٹرول کرے اگر خود ساختہ اضافہ ہے. جس طرح آپ نے بات کی ڈیمانڈ سپلائی کی. شرانی صاحب, ٹائم ہمارے پاس ختم ہو گیا ہے. ناظرین, آپ نے سنا 3 سال حکومت کے پورے ہو گئے اور مہنگائی کے تمام ریکارڈ اس میں ٹوٹے ہیں اور حکومت سنجیدہ نہیں کہ مہنگائی کم کرے. آئندہ ہفتے تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.